اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. ما شاء الله سبحان الله يجيبكم كم مبارك جس کے پانی سے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکاروں کو غسل دیا گیا تھا. یہ وہ کنواں مبارک ہے اور یہاں کا پانی پینا بھی خوش قسمتی ہے. اللہ سب کے مقدر میں کرے. آمین. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب کو ان مقدس مقامات کی زیارت نصیب فرمائے جہاں جہاں پر آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکاروں کے قدم مبارک لگے ہوں, سرکار بیٹھے ہوں. یہ وہ مقام جو کنویں کے ساتھ جس کنویں کے پانی سے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکاروں کو غسل دیا گیا, یہ وہی جگہ وہی مقام ہے. رب کائنات اپنے پیارے حبیب کے وسیلے سے ہی پنچن پاک لے بیٹھے طہار کے صدقے سے سب کو حاضری نصیب فرمائے.